طریقہ بتاؤں گی. اس لوشن کریم کو آپ آسانی کے ساتھ گھر میں استعمال کر سکتے ہیں, جس کے 20 دن کے استعمال سے آپ کے ہاتھ سونے کی طرح چمک جائیں گے. اور آپ نے اس لوشن کو 20 دن استعمال کر کے دیکھنا ہے, اس کے بعد مجھے آپ لوگوں نے کمنٹس پاس کرنے. بہت آسانی کے ساتھ آپ اس کو بنا سکتے ہیں, آپ کی ٹینشن ہی ختم ہو جائے گی آئے دن کے نئے نئے نسخے استعمال کرنے کی اور ریمیڈیز ڈھونڈنے کی. اس لوشن کو ایک ہی دفعہ بنا کے محفوظ کر کے رکھ لیں اور آپ نے ڈیلی بس ہاتھوں پہ اس کو اپلائی کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا, اب جلدی سے چلتے ہیں کہ آپ کو یہ لوشن بنانے کے لیے کن چیزوں کی ضرورت ہے. آپ کو سب سے پہلے جو کا دلیا چاہیے. آپ نے پاؤڈر نہیں کرنا, جتنا باریک یا موٹا سا گندم کا دلیا ہوتا ہے جسے ہم کھاتے ہیں, اتنا آپ نے جو کو تھوڑا موٹا موٹا جو ہے نا وہ کوٹ لینا ہے. آدھا کلو آپ کو یہ چاہیے. اس کے بعد آپ کو گرم پانی چاہیے ابلا ہوا. ابال لینے کے بعد آپ اس پانی کو اتار کے رکھ دیں نیچے, اور آدھا کلو آپ نے یہ پانی ابالنا ہے. لیٹر کی جو بوتل ہوتی ہے آدھی بوتل پانی کی آپ لے لیں اور اس پانی کو ابالیں. ٹھیک ہو گیا, پانی گرم ہو گیا. اب آپ کو چاہیے گلاب کا رس ایک چائے والا چمچ, گلائسرین کوشش کریں کہ پیور آپ کو ملے ایک چائے والا چمچ آپ نے یہ لینا ہے, امونیا ہاؤس ہولڈ آپ نے لینا ہے ایک چائے والا چمچ, لیمو کا رس چاہیے آپ کو 1.5 چائے والا چمچ, اور بادام کا تیل چاہیے آپ کو 1 چمچ. تمام چیزیں جب آپ کے پاس پوری ہو گئی ہیں تو اب بتاتی ہوں آپ کو میں کہ آپ نے لوشن بنانا کس طرح سے. آپ نے سب سے پہلے جو بتائے اس کو گرم پانی میں ڈالنا ہے, بھگو دینا ہے اور اس کو ساری رات پڑا رہنے دینا. ساری رات جو پانی میں بھیگے رہیں گے صبح کو آپ نے پانی چھان لینا ہے, جو نکال دیں ویسٹ کر دیں. اب اس پانی میں آپ نے جو باقی تمام چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں اس میں مکس کر دینی ہے. اچھی طرح سے آپ نے اس کو شیک کرنا ہے, یعنی کہ یک جان ہو جائیں چیزیں. جلد بازی نہیں کرنی ہے آپ نے, اچھی طرح سے مکس کرنا ہے ورنہ یہ لوشن خراب بھی ہو سکتا ہے. اب اچھی طرح شیک کر لینے کے بعد آپ کانچ کی شیشی میں کسی جار میں یا کوئی لوشن والی بوتل آپ کے پاس خالی پڑی ہو اس کو واش کر کے اس میں محفوظ کر لیں کہ آپ کو لگانے میں آسانی رہے. آپ کے لیے ہر قسم کی آسانی ہو جائے گی کیونکہ آپ کو ڈیلی کچھ بھی نہیں کرنا پڑے گا, ایک دن کی محنت ہے, بس تھوڑا سا لوشن اپنے ہاتھ پہ لگا لینا ہے. اب یہ لوشن محفوظ ہو گیا, آپ نے رات کو اس کو ہاتھوں پر لگانا ہے. باقی جتنے بھی نسخے میں نے آپ کو بتایا اس میں یہ کہ آپ کو رات کو کچھ اسپیشل کرنا پڑتا ہے, کوئی نسخہ نکالا بنایا اس کو پھر اپلائی کیا. یہ لوشن ایک دفعہ بنا کے رکھ لیں, رات کو آپ اس کو بس اپلائی کر لیں ہاتھوں پہ. آپ اسے پیروں پر بھی اپلائی کر سکتی ہیں اور آپ اسے اپنے بازوؤں پہ بھی اپلائی کر سکتی ہیں, لیکن کوشش کریں کہ اگر آپ کے ہاتھوں پر کسی قسم کی الرجی ہے تو آپ نے اس کو اپلائی نہیں کرنا. پہلے آپ اپنی الرجی کا ٹریٹمنٹ کریں, اس کے بعد آپ اسے اپلائی کریں. باقی اس کی کوئی ٹینشن نہیں ہے, ہر طرح کی جلد پہ سوٹ کرے گا. رات کو سونے سے پہلے آپ نے تھوڑا سا لوشن لینا ہے, ہاتھ آپ کے اپنے دھو کے, پاؤں دھو کے ہاتھوں پر ملیں, جس طرح سے لوشن لگاتے ہیں بس سو جائیں, ساری رات لگا رہنے دیں. آپ نے اس کو 3 ہفتے کر لیا تو آپ اپنے ہاتھ جو ہے وہ دیکھیں گے کہ کتنے خوبصورت نرم و ملائم صاف ستھرے ہو جائیں گے. ہاتھوں کے جو جوڑ ہیں آپ کے, جو موسٹلی لوگوں کے بلیک ہی رہتے ہیں جتنے بھی ہاتھ گورے ہوں, تو یہ بھی آپ کے نکھر جائیں گے, صاف ہو جائیں گے. امید کرتی ہوں آپ لوگ کو یہ ویڈیو آج کا لوشن بہت زیادہ پسند آیا ہوگا, اور آپ اپنے دوستوں کے ساتھ اس ٹپ کو لازمی شیئر کریں گے تاکہ وہ بھی اس کو بنا سکے اور اس سے فائدہ اٹھا سکے. ٹائم کی بچت ہو جائے گی, جاب کرنے والے لوگوں کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا, اسی لیے میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ لوشن شیئر کر رہی ہوں. اب اس کے بعد چلتے ہیں ہم آج کے لیسن کی طرف, جس میں میں آپ لوگ کو یہ کہوں گی کہ کبھی بھی ہنستے چہرے کو دیکھ کر یہ نہ سوچنا کہ اس سے کوئی دکھ نہیں, بلکہ یہ سوچنا چاہیے کہ اس میں دکھ سہنے کی کتنی زیادہ ہمت ہے. آپ میں بھی اتنی ہمت ہونی چاہیے. ضروری نہیں ہے کہ آپ یہ دوسروں کو ہنستے ہوئے دیکھ کر یہ سوچے کہ اس کو کوئی دکھ نہیں, اور ہمیں بہت سارے دکھ ہیں. دکھ آج کے دور میں ہر کسی کو ہی ہوتے ہیں, بس کسی میں ان کو سہنے کی ہمت زیادہ ہوتی ہے, کسی میں کم ہوتی ہے. تو اپنے میں ہمت پیدا کریں, مسئلے مسائل آتے رہتے ہیں, فیس کرنے کی کوشش کریں, اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں وہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور ہمارے لیے بھی آسانیاں پیدا کرے. اب جو نئے دوست ہیں ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں. جب آپ ویڈیو کے نیچے ریڈ بٹن جو ہے جس پہ سبسکرائب لکھا ہوا ہے اس پہ کلک کریں گے تو ساتھ ہی ایک بیل بن جائے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح